قال الله تبارك وتعالى فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون وكذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الله کی حمد و ثنا اور حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیعہ درود و سلام کے ساتھ آپ کے سامنے سورہ روم کی آخری چند آیات کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اس سے پہلے جمعۃ المبارک میں آپ نے سماعت فرمایا کہ رب تعالیٰ کا ارشاد ہے فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ کہ وہ ایسا دن ہے کہ جس دن کسی کی معذرت قبول نہیں کی جائے گی. یہ دنیا جو عالم شہادہ ہے اسی میں بندہ خدا سے معافی مانگ سکتا ہے, بندوں کے حقوق ادا کر سکتا ہے. جب اس دنیا سے چلا جائے تو پھر معافی مانگنا, معذرت کرنا, کسی کے حقوق مرنے کے بعد بخشوانا, اس کے بارے میں خالق کائنات نے فرمایا کہ وہ وقت جو پہلے رب تعالیٰ نے اتنا وسیع عطا فرمایا تھا کہ قیامت کو خالق کائنات نے الی یوم یبعثون جب تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوتا تب تک مالک کائنات نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے. توبہ اس سے پہلے پہلے کرنی ہے. تو فرمایا فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ کہ اس دن کسی معذرت کرنے والے کی معذرت اسے فائدہ نہیں دے گی. کسی ظالم کو اس دن ظلم کا اقرار کر دینے کے بعد اسے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا. اور خالق کائنات اس کے بعد ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ کہ اللہ اس قرآن میں مثالیں دیتا ہے. خالق کائنات نے انسانوں کی آسانی کے لیے قرآن میں مثالیں دی ہیں سمجھانے کے لیے. اور مثالوں کے بعد یہاں صرف یہ ارشاد فرمایا وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ کہ اللہ تمہیں مثالیں دیتا ہے اور مثالیں سمجھانے کے لیے دی جاتی ہیں. اس سے پچھلی سورہ مبارکہ میں
خالق کائنات نے شرک کرنے والے اور خالق کائنات کے مقابلے میں دوسرے لوگوں کو شریک ٹھہرانے والوں کی ایک مثال دی۔ فرمایا مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء، وہ جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکار رہے ہیں، مالک کی دوستی کی طرح کسی اور کی دوستی کو اپنا رہے ہیں، جنہوں نے لوگوں کی مخلوق کی دوستی کو، مخلوق کی طاقت کو خدا کی طاقت سمجھ رکھا ہے، ان کی مثال اس طرح ہے کمثل العنکبوت، جس طرح مکڑی کا جالہ ہوتا ہے۔ عام جو ہم گھر بناتے ہیں، اینٹوں کے گھر ہوں یا کچے مکان ہوں، یہ مکان گرمی سے بھی بچا سکتا ہے، دھوپ میں اس میں سایہ بھی ہوتا ہے، دیواریں ہوتی ہیں ہوا کو بھی روکتی ہیں، بارش کو بھی روکتی ہیں، لیکن اور اندھیرے کو بھی، روشنی میں بھی ہر قسم کا فائدہ دیواروں سے، مکانوں سے اٹھایا جا سکتا ہے۔ لیکن جس کی مثال رب نے دی ہے کہ ان کی مثال اس طرح ہے، جس طرح تارے عنکبوت کمثل العنکبوت، جس طرح مکڑی کا جالہ ہوتا ہے، مکڑی کا جالہ نہ روشنی کو روک سکتا ہے، نہ بارش کو روک سکتا ہے، نہ ہوا کو روک سکتا ہے، اس طرح شرک کرنے والوں کی دلیل بھی اتنی کمزور ہے جس طرح مکڑی کا جالہ کمزور ہوتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے، حیات الرحمان میں ہے کہ مکڑی کا ایک گھر ہوتا ہے، اس کا جو ماں جب اپنے بچوں کو جنتی ہے، بچے جب جوان ہوتے ہیں تو ماں کو کھانا شروع کر دیتے ہیں، ان کی ماں بچے کھا جاتے ہیں، اسی طرح سارا گھر ویران ہو جاتا ہے۔ جس طرح مکڑی کا جالہ گھر کمزور ہے، اس طرح اس کا خاندان بھی اسی طرح کمزور ہے۔ اور جو اللہ کو، اللہ کی طاقت مخلوق میں مان کر مخلوق والوں کو خدا کی طاقت کی طرح مانتے ہیں، ان کی دلیل بھی اتنی کمزور ہے جتنی مکڑی کا جالہ کمزور ہوتا ہے۔ وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ۔ یہ مثالیں اس سے پہلے جب یہ سورہ مبارکہ، سورہ عنکبوت نازل ہو رہی تھی مکہ المکرمہ میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا ایسا دور تھا کہ صحابہ کرام میں سے جن کے بچے ابھی ابھی، جو نوجوان صحابی، ماں باپ کافر ہیں، بچے نے نبی کا کلمہ پڑھ لیا تو ماں باپ بچے کو ستا رہے تھے، اگر کوئی غلام ہے کسی آقا کے ہاں رہتا ہے تو اس نے اپنے غلام کو ستا رکھا تھا۔ ایسے عالم میں رب ذوالجلال نے اس سورہ مبارکہ کا نزول فرمایا، فرمایا فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ۔ فرمایا کہ اللہ کو، اللہ کے راستے میں بندے کے اوپر آزمائشیں بھی آتی ہیں، بندے کے حالات سخت بھی ہوتے ہیں، اور منافقوں اور مومنوں کی اللہ پہچان بھی کرواتا ہے، کھوٹے اور کھرے اللہ الگ بھی کرتا ہے۔ اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کی ہجرت کا اللہ نے تذکرہ کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے جب حضرت عثمان غنی، حضرت رقیہ حبشہ کی طرف ہجرت کر کے جا رہے تھے، میرے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ لوط علیہ السلام کے بعد یہ پہلا مہاجر ہے جو اپنے خاندان کے ساتھ اللہ کے دین کے لیے اپنے وطن کو چھوڑ رہا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، ان انبیاء علیہ السلام کے مصائب کا اللہ نے تذکرہ کیا اور اس کے بعد اس کی مثال دی۔ پھر جو نیک عمل کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنہم من الجنۃ غرفا۔ جو اللہ کے نیک بندے ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرتے ہیں، ان کے لیے رب نے جنت میں غرفہ، کمرہ، اعلیٰ قسم کا محل تیار کر رکھا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
سیدنا علی راوی ہیں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنت میں اللہ نے ایک محل بنایا ہے جس کا ظاہر باطن میں نظر آتا ہے اور باطن میں ظاہر نظر آتا ہے، یعنی اندر داخل ہو جاؤ تو باہر سب کچھ نظر آتا ہے اور باہر کھڑے ہو تو اندر کا سب کچھ نظر آتا ہے۔ وہ اتنا شفاف، اتنا اعلیٰ ترین، ساری جنت کی سہولیات سے میسر گھر ہے، وہ گھر کس کے لیے ہے؟ ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ غرفہ جو جنت کا اعلیٰ محل ہے، جو اللہ نے اہل ایمان کے لیے پیدا کیا ہے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنۃ غرفا تجری من تحتها الانہار۔ اللہ کے نبی سے صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ وہ جنت کا اعلیٰ محل ہے کس کے لیے ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی جو اعلیٰ منازل ہیں تم انہیں زمین، تم اس طرح دیکھو گے جنت میں جیسے زمین پر بیٹھے ہوئے تمہیں آسمان پر ستارے نظر آتے ہیں، کچھ اتنی بلندی میں ہوں گے، اور خالق کائنات کی قدرت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ وہ ہے کس کے لیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ اس کے لیے ہے جو میٹھی گفتگو کرتا ہے، جو بات کرتا ہے تو اس کی زبان سے حسن اخلاق نکلتا ہے۔ حسن اخلاق کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ حضرت عقبہ بن عامر نے آ کر بیعت کی، اللہ کے نبی نے ہاتھ پکڑ لیا، فرمایا تمہیں میں حسن اخلاق کی تعلیم دیتا ہوں جو تمہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دونوں جہانوں میں کافی ہو جائے۔ کیا ہے؟ وہ جو تمہارے ساتھ برائی کرے تم اس کے ساتھ اچھائی کرو، جو تمہیں محروم کرے تم اسے عطا کرو، جو تمہارے ساتھ تعلق کو قطع کرتا ہے تم اس کے ساتھ تعلق کو جوڑ کے رکھو۔ یہ اعلیٰ اخلاق ہے۔ اور فرمایا کہ وہ جو نرم گفتگو کرتا ہے یہ محل اس کے لیے ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صحابی کو چار باتیں ارشاد فرمائیں، وہ جو لوگوں کو فی سبیل اللہ کھانا کھلاتا ہے، یعنی کھانا کھلانے میں بھوکوں کو کھانا اس لیے نہیں کھلاتا کہ لوگ مجھے سخی کہیں، میرے دسترخوان پہ کھانے والے آ جائیں، نہیں، وہ جو مولا کی رضا کے لیے بندوں کو کھانا کھلاتا ہے اور پھر رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتا ہے جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں، لوگ خواب غفلت میں ہوتے ہیں، کسی کو علم نہیں ہوتا، وہ اپنی خواب استراحت میں مشغول ہے اور یہ اللہ کا بندہ جاگ کے اپنے رب کو راضی کر رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جنت کے اعلیٰ محل اس کے لیے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں اللہ نے اپنی قدرت کی سات نشانیاں بیان فرمائیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عظیم وصف ولا تخطہ بیمینک اذا لم تاب المبتلون، کہ میرا نبی ہاتھ سے لکھتا نہیں، جو کچھ اس کی طرف آتا ہے یہ خالق کائنات کی طرف سے وہی آتی ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، نبی اپنی طرف سے بولتا ہی نہیں ہے، زبان نبی کی ہوتی ہے، اسے بلانا خدا کا ہوتا ہے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس فیضان عالم کا تذکرہ جو ساری کائنات پہ خالق کائنات نے اپنے حبیب کو خاصا بخشا ہے، کہ قرآن حکیم یہ ایسا معجزہ ہے کہ آج تک اس معجزے کا، اس سے پہلے انبیاء علیہ السلام کو جو رب تعالیٰ نے معجزات عطا فرمائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دو معجزے مشہور کرائے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چار معجزے، چھ معجزات اللہ نے سارے عالم میں مشہور کروائے، حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نعرے نمرود میں سلامت بچ جانا، اور کہابت، اور ساری دنیا کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو جاری کر دینا،
ساری دنیا کی امامت بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذریت میں رکھ دینا اور بادشاہی بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذریت میں رکھ دینا. اور پھر نبی کریم علیہ السلام کو جو معجزہ عطا فرمایا, سارے انبیاء کی زندگی میں ان کو اللہ نے جو معجزے عطا کیے تھے ان کا وقت گزر گیا, آقا علیہ السلام کا معجزہ زندگی کے بعد بھی قیامت تک جاری رہے گا, وہ ہے قرآن حکیم. تو فرمایا کہ اس میں اللہ مثالیں بیان فرماتا ہے. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَٰذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, اور لیکن جن کے اندر انا, ضد اور ہٹ درمی کی پٹی ہوتی ہے, جو اسلام کے اور نبی اسلام کے خلاف دل میں بغض رکھتے ہیں, ان کے سامنے اگر پہاڑ کے اندر سے جس طرح صالح علیہ السلام نے اونٹنی کو نکالا تھا, اونٹنی بھی نکل آئے, سمندر کو بھی چیر دیا جائے. دیکھیں یہ سمندر جو ہے اس کے اوپر پانی ہے, دنیا میں زیادہ پانی ہے کم خشکی ہے, اور اس پانی کے نیچے اللہ نے آگ کو رکھا ہوا ہے. سمندر کا جو پانی ہے اس کے نیچے کیا ہے؟ آگ ہے. جب ذوالقرنین کو کاف پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے تو اس سے کہا کہ اللہ کی کوئی قدرت کی نشانی بیان کر. کوکاف کا پہاڑ جو پہاڑوں کا سردار ہے, جو دنیا میں بلند ترین پہاڑ ہے, جتنے بھی پہاڑ نکلے ہیں کوکاف کے اوپر, کوکاف کے اوپر جو پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھا رہا تو پوچھا کہ چھوٹے چھوٹے پہاڑ جو نظر آتے ہیں یہ کیا ہیں؟ کہا یہ میری رگیں ہیں, اللہ نے ساری زمین میں میری رگوں کو پھیلا دیا ہے. جب حکم ہوتا ہے زمین کو زلزلے کا کہ اس کو ابھی لرزہ پر اندام کرنا ہے, زمین کو ہلانا ہے, تو میرے نیچے سے جنبش ہوتی ہے, ساری زمین لرزہ پر اندام ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور جس زمین کے خطے میں اللہ زلزلہ لانا چاہتا ہے اس خطے کی رگیں جنبش کرتی ہیں, جس کو اللہ خاموش رکھنا چاہتا ہے وہ خاموش رہتی ہے. کہا کہ خالق کائنات کی قدرت کی نشانیاں ان کو کون بیان کر سکتا ہے؟ اگر ساری دنیا کا سمندر سیاہی بن جائے, ساری دنیا کے درخت قلم بن جائیں, زمین آسمان والے سارے لکھنا شروع کر دیں, تو اللہ کی حمد و ثنا, اللہ کی توصیف ہو اور اللہ کی تعریف ساری دنیا لکھنا شروع کرتا ہے, سمندر کا پانی سیاہی بن جائے اور آسمانوں کی جو تہ در تہ اتنی بلندی ہے یہ سارے ورق بن جائیں, ان کے اوپر لکھنے والی ساری مخلوق ہو, تب بھی مالک کائنات کی حمد و ثنا ختم نہیں ہوگی. یہ آسمان کے کاغذ ختم ہو جائیں گے, درختوں کی کلمیں ختم ہو جائیں گی, زمین کا علم ختم ہو جائے گا اہل زمین کا, لیکن اللہ کی تعریفات کا خاتمہ نہیں ہوگا. اللہ کے کلمات کا تامہ یعنی انہیں کاملاً مخلوق کے بس میں نہیں ہے کہ اللہ کی تعریف کو کاملاً کر سکے. تو کہا کہ اللہ کی تعریف تو کوئی نہیں کر سکتا, لیکن میرے عقب میں میرے ساتھ ایک زمین ہے جو اتنی لمبی ہے, میری پیٹھ کے پیچھے ایک زمین ہے جو 500 سال در 500 سال مسافت کی ہے,